السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال چال ہے دوستوں؟ میں نے نیا یوٹیوب چینل سٹارٹ کیا ہے، میری تیسری ویڈیو ہے میرے چینل پر۔ میں سعودی عرب میں رہتا ہوں، پاکستان سے بلانگ کرتا ہوں، پنجابی ہوں۔ تو آج میں آپ کو اذان سنانا چاہوں گا اپنی آواز میں۔ اگر آپ مجھے دیکھ رہے ہیں تو پلیز سبسکرائب میرے چینل کو کریں اور بیل آئیکن کا ضرور کلک کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا